ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮੌਜੂਦਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੋ ਮੌਜੂਦੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਿੰਨ ਮੌਜੂਦੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਚਾਰ, ਔਰ ਜਿਹਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਘਣੇ ਮਿਲੇ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ, ਔਰ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਿਤਨੇ ਕੁ ਮੌਜੂਦੇ ਉਸ ਸਨ? ਸਿਰਫ ਨੌ। ਕਿਤਨੇ? ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਘਣੇ ਆਏ, ਸਭ ਤੋਂ ਘਣੇ, ਸਿਰਫ ਨੌ ਮੌਜੂਦੇ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਆਏ, ਐਵੇਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ, ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਆਏ, ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਇਮਾਮਾ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਯਾਸੀਨ ਵਾਲੀ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਸੋਹਣੀਆਂ ਪਲਕਾਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਸੋਹਣੇ ਅਬਰੂ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਮਾਂ ਜ਼ਾਗਲ ਬਸਰ ਵਾਲੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਬਦੁਹਾ ਵਾਲਾ ਚਿਹਰਾ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਲੁਆਬੇ ਦਹਨ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਦੰਦਾਨ ਮੁਬਾਰਕ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਲਬਹਾਏ ਮੁਬਾਰਕਾ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਜ਼ਬਾਨ ਅਕਦਸ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਕੰਨ ਮੁਬਾਰਕ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਵੱਲੈਲ ਵਾਲੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਅਲਮ ਨਸ਼ਰਹ ਲਕਾ ਸਦਰਕ ਵਾਲਾ ਸੀਨਾ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕੰਧੇ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਬਾਦੂ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਪੰਜੇ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਉਂਗਲੀਆਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਤਵੱਜੂ ਕਰਨਾ, ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕਦਮ ਰੱਖਣ, ਖਾਕ ਵੀ ਰੱਬ ਨੇ ਮੌਜੂਦਾ ਬਣਾ, ਖਾਕ ਵੀ ਰੱਬ ਨੇ ਮੌਜੂਦਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ, ਤਵੱਜੂ ਕਰੋ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਹੈ, ਨਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਹੈ, ਕੌਮ ਆ ਗਈ ਆਦਿਆਂ ਦੀ, ਯਾ ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ, ਤਰੇ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਪਿਆਸ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਕਰਮ ਕਰ ਦਿਓ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਕੋਲ ਆਈ ਸਾਰੀ ਕੌਮ, ਕਰਮ ਕਰ ਦਿਓ, ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਰਿਹਾ। ਆਪ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਬਾਰੀ ਤਾਲਾ, ਹੁਣ ਫਰਮਾਇਆ, ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਡੰਡਾ ਹੈ ਨਾ, ਅਖੂੰਡਾ ਅਸਾ, ਅਸਾ ਮੁਬਾਰਕ, ਇਹਨੂੰ ਪੱਥਰ ਤੇ ਮਾਰ, ਤੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਚਸ਼ਮੇ ਜਾਰੀ ਹੋ ਜਾ, ਪਾਣੀ ਦੇ ਚਸ਼ਮੇ ਜਾਰੀ ਹੋ ਜਾ। ਇਹ ਸ਼ਾਨ ਕੋਈ ਘੱਟ ਹੈ? ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਜਵਸੂ ਸੇ ਬੰਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਰੰਗ ਆ ਗਿਆ। ਇਹ ਹਾਲੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਦੇ ਜਾ ਕੇ ਖੂੰਡਾ ਕੀ, ਭਾਵੇਂ ਹੱਥ ਮਾਰੀ ਰੱਖੋ, ਪਾਣੀ ਕਦੇ ਪੱਥਰ ਚ ਨਿਕਲ ਸੀ? ਬੋਲੋ ਨਾ ਯਾਰ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਆਏ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਵਾਰੀ, ਆਪ ਪੱਥਰ ਦੇ ਕੋਲ ਗਏ, ਜਾਂ ਤੇ ਮਾਰਾ ਅਸਾ, ਤੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਚਸ਼ਮਾ ਜਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਫਰਮਾਇਆ, ਆਜੋ ਕੌਮ ਪੀ ਲਓ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪੀ ਲਿਆ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਆਏ ਹੋ, ਉੱਚੀ ਬੋਲਾ ਕਰਾਇਆ, ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ। ਬੁਖਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ, ਮੁਸਲਿਮ ਸ਼ਰੀਫ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਿਵਾਇਤ ਮੌਜੂਦ, ਕਈ ਹੋਰ ਸੂਰਤ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਿਵਾਇਤ ਮੌਜੂਦ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਸਹੀ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਿਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਅਨਹੁ ਆਪ ਰਾਵੀ ਹਨ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਦੇ। 1400 ਸਹਾਬਾ ਤੇ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਆ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕੋਲ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ, ਤਰੇ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਤਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਆਏ, ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਬੋਲੋ ਜ਼ਰਾ, ਤੇ ਸਹਾਬਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਤਰੇ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਵੀ ਲੱਗੀ ਹੋ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਰੇ ਸਹਾਬਾ ਆ ਗਏ, ਉਦੋਂ ਤਰੇ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ, ਸੋਹਣਿਆ ਉਹ ਕਲੀਮ ਆਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ, ਤਵੱਜੋ, ਕਿ ਪੱਥਰ ਕੋਲ ਜਾਓ, ਪੱਥਰ ਤੇ ਜਨਾਬ ਮਾਰੋ ਅਸਾ, ਫਿਰ ਚਸ਼ਮਾ ਜਾਰੀ ਹੋ ਸੀ। ਫਰਮਾਇਆ, ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਮਹਬੂਬ, ਤੂੰ ਕੋਈ ਕਲੀਮ ਹੈ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਹਬੀਬ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਇੰਨੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਦੇਵਾਂ, ਪਹਿਲੇ ਤੂੰ ਪੱਥਰ ਲੱਭੇ, ਮੁੜ ਤੂੰ ਠੂੰਡਾ ਮਾਰੇ, ਮੁੜ ਪਾਣੀ ਦਾ ਚਸ਼ਮਾ ਜਾਰੀ ਹੋਵੇ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮਹਬੂਬ, ਤੂੰ ਹਬੀਬ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਇੰਨੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦਾ ਮੰਗਵਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਰੱਖ, ਤੇਰੀ ਉਂਗਲੀ 'ਚ ਚਸ਼ਮੇ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦੇ। ਯਾਰ, ਸਾਡੇ ਜਿਸਮ 'ਚ ਪਾਣੀ ਨਿਕਲੇ ਨਾਪਾਕ, ਉਹ ਨਜਸ, ਉਹ ਨਾਪਾਕ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਜਿਸਮ 'ਚ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਉਂਗਲੀਆਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਦੇ ਚਸ਼ਮੇ ਜਾਰੀ ਹੋਏ। ਫਰਮਾਇਆ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ, ਉਹ ਸਹਾਬਾ, ਆ ਜੋ ਪੀ ਲਓ। ਹੁਣ ਸਹਾਬੀ ਲੈਣ ਬਣਾ ਕੇ ਆ ਗਏ, ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ, ਜਰਾ ਇੱਕ ਨੇ ਪੀਤਾ, ਦੋ ਨੇ ਪੀਤਾ, 100 ਨੇ ਪੀਤਾ, 1400 ਪੀ ਗਏ, ਪਾਣੀ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਮੁਸ਼ਕੀਜ਼ੇ ਭਰ ਲਓ, ਮੁਸ਼ਕੀਜ਼ੇ ਭਰੀ ਕੇ ਪਾਣੀ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਫਰਮਾ, ਸਵਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਪਿਲਾ ਲਓ, ਸਵਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਪਿਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਜਦੋਂ ਪਹੁੰਚਿਆ ਨਾ ਕਾਫਲਾ ਮਦੀਨੇ ਸ਼ਰੀਫ, ਮਦੀਨੇ ਪਹੁੰਚਾ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ, ਆਪ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਅੱਖਾਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਲੱਭਾਂ ਉਮਰ ਨੂੰ, ਉਹਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਕਮਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਨੂੰ ਲੱਭ ਕੇ ਨਾ, ਆਂਦੇ ਨੇ ਆ ਸੁਣ, ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਨੇ ਕਮਾਲ ਹੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ, ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ, ਅੱਗੋਂ ਕੁਛ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਹਾਏ ਕੀਤੇ, ਉੱਚੀ ਤਾਂ ਬੋਲੋ, ਤੁਸੀਂ ਹਾਏ ਕੀਤੇ, ਤੁਸੀਂ ਹਾਏ ਕਹਿੰਦੇ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, ਜਾਬਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ, ਤਵੱਜੋ, ਅਸੀਂ 1400 ਹੈ, 1400 ਹੈ, ਇੱਥੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਸਹੀ। ਲੇਕਿਨ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਿਰ ਨੇ ਆਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕੀਤੀ, ਕਿਹੜੀ? ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਏ 100, ਪਰ ਅਗਰ ਲੱਖ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਮੁੜ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੁੜਦਾ, ਲੱਖ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਮੁੜ ਵੀ, ਕਿਉਂ? ਇਹ ਉਹ ਨਬੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਨਬੀ ਬਣਾਇਆ, ਇਹੋ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਆਪ ਦਾ ਹੱਥ ਰੋਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਬੈਠਾ ਰੱਬ ਨੇ ਅਤਾ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ,
صحابی نے زور دیکھو رات کا وقت ہے ہنیری رات ہے اور جامن لگے گھر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ہنیرا پڑا ہے تو کوئی کرم تو کر دیو پتہ آنا نور والا نبی ہے انا بس فرما رہے ہیں نا نورانیت مصطفیٰ دے بیان فرما رہے ہیں اور جدو حضور آئے حضرت ابا حلیمہ دے گھر تو انہوں نور و نور کر دیتا صحابہ دا کیتا اے نور والے آقا سانو نور عطا کر دے سن عرض کیتی ہنیرا بڑا ہے کہ کرم نہیں کر دیندے ہن میں تسی دسو کیا حضور کو ایمرجنسی لٹا آئی ہے کوئی جناب ٹارچ آئی ہے جڑے صحابہ مانگ رہے ہیں اللہ اکبر کی مطلب کیا سرکار نے کی کیتا ہے کہ ٹاڑی توڑی بس ٹانی توڑنی توڑن دی دے رہی تھی وہ اجرا بلب در روشن ہو ٹانی چمکن لگ پئی نور نور ہو گئی فرمایا اے لو آج چھڑی لے جاؤ اے روشنی تو انو رستہ بھی خاصی اور تسی گھر پہنچ جا سو اور صحابی دو چھڑی ہک وہ جناب لے دے نہ ٹرے جانے اگے جاتے تے ہک نے این جانا تے دوجے نے این جانا گھر انہوں نے بکرو بکرے آئے راہ انہوں نے اپو آپا ایک جناب حد تک تو ٹرے کٹھے ادو جاتے وکھرا وکھرا ہونا ہوں اتنے جناب جن کے ہاتھ میں چھڑی آئی وہ تو ہائی جا دوسرا جن کے ہاتھ خالی آن نے کیا یار رک ہوں اپنا گھر تیرا آئی ہے تو میرا آئی ہے تو ہوں ذرا مینو بھی نورو نور یہ جی چھڑیاں کا نور مینو بھی لمن دے ان کی کیا ان نے ہور چھڑی چاہی حضور کو نہیں آیا واپس کہ حضور نے میرا سر کرو نہیں ان کا ہوں توجہ کرو میں بعد تو ایک سوال پوچھنا ہے ان کا میں جواب یہ دینا پیا سوال تو پوچھنا ہے میں انہیں چھڑی چاہی چاہ کے اس چھڑی کے نام لائی ہوں سوال یہ کہ صحابی کا عقیدہ اس وقت کی عقیدہ نبی کچھ نہیں کر سکتا یہ عقیدہ اور عقیدہ یہ ہے نبی چھڑی روشن کرے جس چھڑی نو مصطفیٰ نور و نور کر دے من اس چھڑی نے تو جڑی چھڑی لا لے یوں بھی نور و نور اللہ اکبر اس چھڑی نہ لائی نہ چھڑی دوسری تو وہ بھی نور و نور وہ بھی چمکن لگ پئی ایک نے او جناب چمکتی چھڑی لے دی ائی چلا گیا دوسرا چمکتی چھڑی لے دے آدھے گھر چلا گیا ہن ہاتھ دا چمکنا اے گھنا کمال ہے یہ چھڑیاں نو چمکا دینا سبحان اللہ جی بولو نا حضرت موسیٰ علیہ السلام دو جو کرو چھٹے آسمان تے ہیں چھٹے آسمان تے اے میں علی ہک نبی دا کمپیریزن کرنا میں موازنہ ہک لکھ تے چلتی ہزار نبیاں دی خوبیاں حضور نے دیتی بلکہ جو کچھ رب نے حضور نے دیتا کسے نبی نے نہیں دیتی چھٹا آسمان ہے موسیٰ علیہ السلام ہے اور جناب سرکار معراج تے گئے ہٹ تے آئے مڑ گئے مڑ ہٹ کے نماز بخش باندھے رہے نمازاں کم کرواندے رہے اللہ اکبر ہن اے موسیٰ علیہ السلام چھٹے آسمان تے بار بار حضور نو تک تے مزے لے دے اے موسیٰ علیہ السلام جنہ دی اکھ مصطفیٰ نو ویکھے تے مزے لوے اور جدو مصطفیٰ دی واری آئی مصطفیٰ جانے رحمت اوتھے گئے موسیٰ دی وی پہنچ نہیں مصطفیٰ جانے رحمت خدا نو ویکھے تے مزے لے دے رہے اور موسیٰ علیہ السلام مصطفیٰ نو ویکھے تے مزے لے دے موسیٰ علیہ السلام توجہ کرنا آپ کو ہی توڑتے گئے رب نے گلہ کی دیا عرض کی دی جو تو گلہ سنیاں نا تے گلہ ایڈیاں پیاریاں انہی پیاری آواز دل دے وچ تمنا ہوئی کہ یار جن دے نا گلہ ایڈیاں مزا دے دیا نو انہا دیدار کیڑا مزا دے دیدار کیڑا مزا دے عرض کی دی رب بھی آ رہی نہیں انظری الہی مولدن تکنا چاہنا آدھا آپ دکھا دے مولدن تکنا چاہنا رب بھی آ رہی نہیں رب کریم نے فرمایا لن ترانی ویکھ نہیں سکتا جب اسرار گھڑا بدانا نہیں مولا تکڑا چاہ تکڑا ہے رب کریم نے فرمایا اچھا مڑ میں آدھی صفات بھی تجلی ذات بھی نہیں صفات بھی تجلی دا کروڑواں حصہ اس کوہ طور دے پاسا اگر ایک قائم رہ گئے تو میری تجلی ویکھ لے تے تو ویکھ کوہ طور نو ویکھ انہاں دی نظر کوہ طور وال ہو گئی کروڑویں حصہ کروڑواں حصہ ان تجلی بھی پہاڑ دے تے جناب پہاڑ بھی ریزا ریزا تے موسیٰ علیہ السلام بھی کرم اللہ سسائیتا اللہ اکبر بے ہوش ہو کے زمین تے تشریف لے آئے جدو اٹھے ہن اگلی گل سنو جدو اٹھے تے آپ دیاں اکھاں دے وچ ایتا کمال آ گیا سبحان اللہ ایویں تے گل میں سنانی نہیں سبحان اللہ اتنا کمال آ گیا توجہ اتنا کمال آ گیا ہنیری رات وچ 30 میل دور
اگر کیڑی ٹری جلدی ہوتی نا تو وہ سر اسلام وہ دیکھ لینا تیل دور تک اندھیری رات دے وچ کیڑی ٹرتی تے موسیٰ علیہ السلام دیکھ لیندے آئے تے جدو آئی حضور دی واری اچھی بولو نا وہ سرور کشور رسالت جو عرش پر جلوہ گر ہوئے تھے نئے نرالے طلب کے سامان اس عرب کے مہمان کے لیے تھے تبارک اللہ شان تیری تجھی کو سیوا ہے بے نیازی کہیں وہ جوش لن ترانی کہیں تقاضے وصال کے اور اٹھے جو کثرے تنا کے پھر دے کوئی خبر دے تو کیا خبر دے وہاں تو جا ہی نہیں دوئی کی نہ کہہ کے وہی نہ تھے ارے تھے جدو معراج دی رات آ گئی مصطفیٰ دی واری آ گئی موسیٰ علیہ السلام خود منگی دی خود دیدار منگا رب کریم نے فرمایا جبرائیل یار ستا پیا ہے آدھی پھپھی دے گھر حضرت ام ہانی دے گھر جا جبرائیل میرے یار نوں تے لے آ اور جدو مصطفیٰ نو لے کے جا رہے نو اللہ اکبر ثم دنا فتد اللہ فکان قاب قوسین او ادنا اللہ تعالی محبوب نو اتنا اچھا کیتا زمیناں تھلے رہ گئیاں آسمان تھلے رہ گئے سدرہ تھلے عرش تھلے سب کچھ تھلے لا مکان ہے اور رب کریم اپنے یار نو اتنا قریب کر رہے ہیں رب فرما دے ادنو یا محمد ادنو یا محمد ادنو منی سونیا ہور نڑیا سونیا ہور نڑیا اتنی قربت دے رب فرما دے فکانا آبا قوسین او آدنا اتنا قریب ہو گئے جویں دو کمانا دا فاصلہ رہ گیا اتنے مقام قربت دے بٹھا دے رب نے جدو آدھا ذات دا دیدار کرایا اوتے صفات دیا کروڑ میں حصے کی تجلی ویکھی موسیٰ علیہ السلام تے اکھ دی طاقت اتنی جن نے رب دی ذات نوں ویکھا رب دی ذات نوں ویکھا اور مینوں دسو رب نے انہاں دی اکھاں وچ کتنا کمال رکھا ہوسی اور اللہ اکبر او مصطفیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام 30 میل دور تک اگر کیڑی نوں ویکھ لیندے اندھیری رات چ تے مینوں دسو اج حضور مدینے چ بیٹھ کے انہاں غلاماں نہیں ویکھ رہے ہونے انہاں غلاماں نہیں ویکھ رہے ہونے بس آخری نبی حضرت یوسف علیہ السلام کی گل کرتے تھوڑی جی مڑ اجازت چاہنا رب کریم نے انہاں نوں حسن دتا کتنا حسن دتا توجہ میں کتنا حسن دتا مصر دی عورتاں ویکھا نا جدو چھوریاں چل گئیاں انگلیاں کٹ گئیاں تے خبراں کوئی نہیں پتہ ہی کوئی چھوریاں چل گئیاں انگلیاں کٹ گئیاں تے جدو آئی حضور دی باری جدو آئی عاشق کہندا مل لیندی نا یوسف نو خودی آپ وگ جاندی مل لیندی نا یوسف نو خودی آپ وگ جاندی نالے اکھیاں دی سکلاں دی اگر مصطفیٰ جان دے رحمت دی پیشانی نو مصر دی عورتاں تک لے دیا اوتھے انگلیاں کٹائیاں ایتھے جگر چیر تے باہر رکھ دے دیا کیونکہ مصطفیٰ دی پیشانی حسن ایسا اور اے سرکار دا حسن
حسن، توجہ، یوسف علیہ السلام دا حسن سارا ظاہر ہو گیا، سارا ظاہر ہو گیا، تے سرکار دا حسن رب کریم نے 70,000 پردے وچ لکا دتا، سبحان اللہ، 70,000۔ مولانا روم لکھ لینو، بس اسی گل تے میں ختم کرنا پیا۔ مولانا روم، وہ دن حضور دی بارگاہ جبریل آ گئے اور سرکار نے فرمایا جبریل آدھی اصل شکل تا دکھا، آدھی اصل شکل دکھا، رب نے تینوں کیجا بنایا، کدی تو تیا کلمی دی شکل جانا ہے، کدی کسی دی، تو آدھی شکل دکھا۔ عرض کی سونے آن تھوڑا حکم دسے رکھا دے، پر رب نے مینوں 600 نورانی پر دیتے، دو کھولنا، دو پر، تے مشرق مغرب ختم، زمین مک جاندی ہے، تے حضور میں باقی پر کتے کھولیا، باقی پر کتے، حضور اگر مینو ویکھنا لینا تو مڑ سدرا تے آ گیا نے کدے، آپ حضور خاموش رہے، وقت گزرتا گیا، آ گئی معراج دی رات، اچھی بولو نا، آ گئی معراج دی رات، حضور جناب ایو جبریل لے جاون والے پہنچتے پہنچتے جناب آ گیا سدرات المنتہا، جبریل امین دا جناب مسکن، جبریل امین دی رہائش گاہ سدرات المنتہا آ گئی، اور ایتھے جبریل امین سرکار نے فرمایا جبرائیل جی یا رسول اللہ، فرمایا تینوں یاد ہے تو دنیا تے میں تیرے کول پوچھا، آدھی حقیقت لکھا، آدھی اصل شکل گیا، تو کیا حضور زمین چھوٹی تو میں بڑا، کہ کدی ویکھنا ہوے تے سدرات تے آ گیا نے، فرمایا اج تو وی ہے تیری سدرات وی ہے تے میں نہیں ہاں، دکھا دی حقیقت، کھول ذرا اپنے پراں نوں، او 600 پر جڑے ملے نہیں، کھول، حضرت جبریل امین کھول نشر، لبیک یا رسول، کھول نشر کر دے۔ اچھا ہن میں تو سوال کرن لگا، مینوں دسنا، دسو ذرا، سوچو کہ دو پر کھلن، دو پر تے زمین ختم ہو جاندی ہے، تے جتھے 600 کھلے ہو سکدے، او جگہ کیتی ہو سکدی، کیتی جگہ ہو سکدی، لیکن کمال ہے نہیں، رب کتنا بڑا ہے، سبحان اللہ، انہی تے بنایا سدرا، سدرا در منتہا تے ایک مقام ہے، او جن نے کائنات نو بنا دیتا، سبحان اللہ، 600 پر کھلے، کمال ہے نہیں، کمال کی ہے، میرے مصطفیٰ دی اکھا نے او 600 پر ویکھ لئے، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حضور علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا جبرائیل تیرا ایک پر تے میں نگے پہ آندا ہے آدھا یا ایک آندا ہے تے باقی کتھے نہیں، حضور نے یہ نہیں فرمایا، 600 پر پھیلے، ساڈے آقا علیہ السلام نے سدرت المنتہا تے ویکھ لئے، ہن مینوں اگلا چپ کر یار، بعد کر وچ بسرا خطاب شروع کر لے، اور سوال دا جواب دے، توجہ کرو ذرا، جیڑا نبی سدرت المنتہا تے جبریل دے 600 پر کھلے ویکھ سکدا ہے، او اج مدینے چ بیٹھ کے اس محفل نوں نہیں ویکھ رہے ہونے، بولو نا ذرا، نہیں ویکھ رہے ہونے، سرکار نے ویکھ لیا، ہن جدوں حضور علیہ السلام اگا مدے نا اگا تے جبریل امین نے عرض کیتی سونیا میری تے حقیقت ویکھ لئی نے، ہن تسی وی تے دکھاؤ آدھی حقیقت کی ہے، سبحان اللہ، کدے کافراں نال مخاطب کردے نے تے فرماندے نے قل انما انا بشر مثلکم، او میں نفس بشریت وچ تہاڈے رب، اور جدوں صحابہ نال خطاب کردے نے فرماندے نے ایوکم مثلی، او تہاڈے وچوں کیڑا میرے رنگا، اللہ اکبر، مومناں نوں آندے نے کیڑا میرے رنگا، اور کافراں نوں آندے نے میں تہاڈے رنگا ہی تاں، حضور تسی ہیگے کی نے، اچھی تو بولو یا رسول اللہ، کدے تسی ایک دیوانی عورت آئے تسی جتی نہیں پہن دے، نالین نہیں پہن دے، ننگے پیر مدینہ دی گلیاں چ او ٹر پین دیو، اس دیوانی دی جناب اون دی حاجت پوری کر دیو، اون دی گل سن دیو، اور اج رب تو اوتھے لے جا رہے ہیں جتھے کسے دی وی جا نہیں، سبحان اللہ، حضور تسی کی نے، تسی وی آدھی حقیقت لکھاؤ، اور سرکار نے فرمایا جبرائیل میں تے دنیا تے پوچھا آدھی حقیقت لکھا، تے تو کیا حضور دنیا چھوٹی ہے، میں دو پر کھلن تے زمین ختم ہوندی ہے، تے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جبرائیل سن، تیرے 600 نورانی پر ہیں، رب نے میرے اس تے 70,000 پردے رکھے، سبحان اللہ، کتنے پردے بولو، 70,000 پردے، اور فرمایا تو دو پر پھیلاویں، مشرق مغرب ختم ہوندا ہے، اگر میں ایک پردہ ہر
نال دے معنی ایک پردہ سبحان اللہ ایک پردہ اے شرکا دے نو ہٹا دے نو جبرائیل نہ تو رہنا ہے نہ تیری سدرا رہنی ہے اگر مینوں ویکھنا ہی تو اوتھے آ جتھے اللہ اکبر سدرا چھڈ تے کے آ اور اوتھے میں تینوں 70,000 پردے لا دے لکھاوا میں کی سبحان اللہ حضور اگر تے میں نہیں جا سکدا فرمایا بڑ حقیقت مصطفیٰ نو تو پا دے نہیں سکدا جبرائیل حقیقت مصطفیٰ نو نہیں پا سکا اج 14ویں صدی دا مولوی کہیا کہ حضور ساڈے رنگے ہائے ماذ اللہ آدم چشتی آندا ہے تسی او سونا محبوب نہیں دیکھا جنوں ویکھ کے چن شرما تے بجلی دردی چمک نہ مارے مت بے ادبی ہو جاوے تے جے جاوے سن سیر چمن سارا گلشن سیس نواوے تے جے لاوے او ہتھ پھلاں نو ہتھ پھلاں دی شان وداوے ادھی راتی بن چڑھ آوے سن رخ تو نواب جے لاوے پیشانی تے چمک نورانی وچ نینا کجل سہاوے جس دھرتی سڈا ماہی ٹردا وہ دھرتی لس لس جاوے اوے کی اعجاز نظر چ تیری جیڑا آوے او وک جاوے سبحان اللہ وا کھول دیوے جے بل زلفاں دے تے رائی راواں نو بھل جاوے تک لوے اک وار جے پنچھی اون اڑنا یاد نہ آوے علم خدا نے اینا دتا علما وچ نہ آوے عقل خدا نے اینی دتی عقلا وچ نہ آوے توبہ توبہ حسن ماہی دا جندی جھال نہ جھلی جاوے ہاں سو ایڈا سونا ماہی سانو کدھرے نظر یہ ہو گیا میلاد میلاد ہو گیا ختم ہن ہے مقصد میلاد کی ہے یہ محفل کرن دا مقصد کی ہے میلاد تو سن لیا نا تسی بولو تسی ذرا مقصد کی ہے میلاد دا مقصد کی ہے مقصد میلاد ہے جی اتنی اونچی شانہ سے سنیا نو اگر انہوں نے سنت تے نہیں عمل کران گے تو پھر کران گے کدے جناب اگر اس نبی دے احکامات تے عمل نہیں کران گے اگر آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے دین نو دے مطابق زندگی نہیں گزاراں گے تو پھر میں دسو سی کامیاب ہو سکنے ہیں بولو نا ذرا نبی پاک علیہ السلام دی محبت سارے سارے دے دلاں وچ سارے دلاں سارے دلاں لیکن میں بھی سوچا تو صحیح سوچو کیا اسی پنج وقت نماز بھی پڑھتے ہیں ایتھے جناب پتہ نہیں 10 بجے دے بیٹھے نے 11 بجے پتہ نہیں کتنی دیر دے بیٹھے نے لیکن نماز جن تے چند منٹ لگدے نو کیا او نماز وی اسی پابندی نال پنج وقت پڑھتے ہیں کون ہے اچھا نماز پڑھنا تے تو جا میں میرا ذاتی تجربہ یقین کرو ایک تعداد ہے ساڈے معاشرے ایک تعداد ہے مسلماناں دی جدو نعرے لا سن غلام میرے رسول میں موت بھی قبول کیوں تو حال پتہ کی ہوندا ہے پہلا کلمہ نہیں آندا دوست پہلا کلمہ درست پڑھنا بولو نا پہلا کلمہ تک درست نہیں آندا کیا میں تو کسی آدھے کلمے اسی سنائے نو حافظ صاحب کہ ساڈے حضور سن لو ساڈا کلمہ ساڈا درست بھی ہے یا نہیں ہے ساڈی نماز کا درست ہے یا نہیں سانو غسل دے فرائض دا علم ہے یا نہیں اج اسی بڑے جناب میں ایک میں پھنے کھا میں فلان کھا میں یہ کر لینا ہوا او یار تو سارا کچھ کر لینا ہے جڑا نماز نہیں یاد کر سکا او بھی کوئی مسلمان جڑا کلمے نہیں یاد کر سکا او کیسا مسلمان زندگی چند روزہ ہے چند روزہ کدوں تک ایویں غفلت وچ اسی زندگی گزاراں گے یار اللہ اللہ سوچو تے صحیح اجڑا نے نو چھڈو جی ویکھی جاسی ویکھی جاسی جی چھڈو تسی آ دیا کوئی کسے نہ کہے نہ نماز وعدہ تو آ دی جا پڑھ میں اپے ویکھی جاسی کی ویکھ سکدی دسو دسو کی ویکھ سکدی ویکھی نہیں جاسی دکھائی جاسی جدو فرشتے مار سن نا ترے گرز مار سن تے آکھ سن ویکھ نمازا چھڑدا ہی ہے نا چک مزا اللہ اکبر اللہ مان والا جڑا مچھر دا ڈنک نہیں سہ سکدا او نمازا چھڈ دے وہ دین دے خلاف زندگی گزارتے گناہ کبیرہ زندگی گزارتے سپ دے بچھو دے ڈنگ قبر دے وچ سہ دے اج کسے نو سپ نکے آ جاوے تو جناب اللہ معاف کرے باقا شروع کر دیندا ہے باقڑا شروع تے اگر قبر دے وچ سپ آ رہیا کتنے سدس اللہ تو سدا آؤ حالی سے مرے نہیں ہیں زندہ ہیں حالی وقت ہے خدا را اج جتنے بیٹھے ہو کم از کم اج یہ جتنے عاشقانے مصا بیٹھے ہو اج اسی کم از کم یہ نیت کرتے اٹھیے کہ ساڈی کوئی نماز نہیں رہے اچھی بولو نا ساڈی کوئی نماز اور سناؤ علامہ صاحب تشریف فرمان ہو ماشاءاللہ ایتھے خدمت کر رہے ہیں دین اسلام دی
اور ماشاء اللہ انہوں کی ساری زندگی کرسا ہو گیا مینو بھی ویکھ دیا یہاں میں پوچھا نہیں نہ دسیا نہ کہ گل ہوئی ہے لیکن میرا یقین کامل ہے تھی اگر یہاں آکو گے نا کہ حضور کوئی سانو ادھا گھنٹہ سارے جنے ملتے کوئی ٹائم دیو چاہے شاہ تو بعد فجر تو بعد کوئی بھی ٹائم تو سانو قرآن سکھا دیو نماز سکھا دیو دعاواں یاد کرا دیو فرائض سکھا دیو تو ان شاء اللہ مینو امید ہے بلکہ یقین ہے کہ یہ نہ نہیں کریں گے تو حال ہی بھی اگر کوئی اسلامی بھائی یہ دین کا علم نہ سیکھے تو پھر کتنی بڑی ہے غفلت اج بڈھے ہو گئے اسی سفید داڑیاں ہو گئی تو فرق غسل کا پتہ نہیں پاک کیویں بندہ ہوتا ہے گوڈے کھڑکڑ ہڈیاں کمبن ٹوٹ گیا زور تیرا حالی بھی بدیوں باز نہ آئیں واہ مرد دلیرا اللہ تبارک و تعالی میں نے تھانوں عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے اللہ کریم اہل خانہ مجھے نے اجدا اس محفل پاک دا ارینجمنٹ کیتا رب دی بارگاہ صدقہ خیرات کیتا تھانوں مینوں بلا تے اس رحمتا دی محفل وچ جھولیاں بھرن دا موقع دتا اللہ پاک جملہ اہل خانہ نو جو ہے دنیا تے آخرت دی ہر بھلائی عطا فرمائے آمین بجاہ نبی الامین و صلی اللہ علیہ وسلم